और इस सूरत की कितनी ज्यादा अहमियत है कि अल्लाह के आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर नमाज पढ़ने वाले के लिए हर नमाज में इसको लाजिम और जरूरी करार दिया है। बेशुमार अहादीस इस सिलसिले में आपको ज़मीरे अहादीस में मिल जाएंगी। उन्हीं में से बड़ी मशहूर हदीस ये है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, या सलाता लिमन लम यक्रा बिफातिहतिल किताब, कि जिसने अपनी नमाज में सूरह फातिहा को नहीं पढ़ा उसकी नमाज नहीं होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस फरमान में किसी नमाज की कोई तख़सीस नहीं की, नमाज की किसी कैफियत की तख़सीस नहीं की, जिसका माना और मफ़हूम ये निकलता है कि नमाज़ी क़ायम हो या मुक्तदी, फर्ज नमाज पढ़ने वाला हो या सुन्नत और नफल अदा करने वाला हो, नमाज सिर्री हो यानी वो नमाज के जिसमें सूरह फातिहा और कुरान मजीद की तिलावत आहिस्ता की जाती है, या नमाज गहरी हो यानी वो नमाज के जिसमें सूरह फातिहा और किसी और सूरत की तिलावत जोर से की जाती है, सब में और सबके लिए सूरह फातिहा पढ़ना लाजिम और जरूरी है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अपने तरीके पर किसी कोई तौहीन नहीं की जा सकती, कोई ऐसा माना और मफ़हूम नहीं बयान किया जा सकता कि जो इस फरमाने रसूल के मंशा के साथ। आप अगर मजीद अहादीस देखेंगे और सलफ की हदीस के सिलसिले में शर्फ का मुताला करेंगे तो इंशाअल्लाह आपके सामने मसला हाजिर हो जाएगा। ये जुमे मकरदा था जो मैंने आपके सामने बयान कर दिया। असल जो मुझे बयान करना है वो ये कि इस सूरत में जिसको मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तमाम मुसलमानों के लिए हर नमाज में पढ़ना लाजिमी और जरूरी करार दिया है, क्या हमने संजीदगी के साथ इस सूरत के माना और मफ़हूम पर गौर किया है कि क्या है ये सूरत, क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इसमें बताना चाहता है, हमसे क्या मुतालबा करना चाहता है। इस सूरत को पढ़ें, इस सूरत के माना और मफ़हूम को पढ़ें, इस सूरत की तफ़सीर को पढ़ें, इस सूरत की शर्त को पढ़ें और सोचें कि हम इस सूरत के जरिए हाथ बांध कर कयाम की हालत में जो रब के सामने होते हैं हम कहते क्या है इस सूरत के जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन से, हम चाहते क्या है अल्लाह रब्बुल आलमीन से। इसी सूरत में एक आयत है, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, जिसका तर्जमा यह है कि है हमारे रब हमें सिराते मुस्तकीम की रहनुमाई फरमा, सिराते मुस्तकीम की हिदायत फरमा। और आगे इसी सूरत में सिराते मुस्तकीम की वजाहत की गई, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैर मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन,
مستقیم کی ہمیں ہدایت دے, جو ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر تیرا انعام ہوا, تم نے انعام فرمایا, ان لوگوں کے راستے کی ہم کو ہدایت مت دینا, ان لوگوں کے راستے پر تو ہمیں مت چلانا, ان لوگوں کے راستے کا راہ رو ہمیں مت بنانا, المغضوب علیہم, جن پر تیرا غضب ہوا, جن پر تو ناراض ہوا, ولسوال بھی, اور ان لوگوں کے راستے پر بھی ہمیں مت چلانا جو گمراہ ہو گئے, المغضوب علیہم سے مراد وہ لوگ جن کے پاس علم تھا, جن کے پاس سوراج کی جنگ میں آسمان کی کتاب موجود تھی, جن کے پاس فرامین الہی تھے, جو پڑھنا اور لکھنا جانتے تھے, جن کے پاس علم تھا لیکن عمل نہیں تھا, اللہ رب العالمین نے ان پر اپنے غضب کی بات نہیں فرمایا, ضربت علیہم الذلت والمسکنۃ, اللہ رب العالمین کی ذلت و خواری ان پر نازل ہوئی, یہی ہیں جن کو فرمایا گیا یہ زبور, جن کے پاس تورات موجود تھی, اور جو آج بھی اپنے پاس تورات کے موجود ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن عمل سے کھولے, پہلے بھی تھے آج بھی ہیں, اس وقت بھی ریشہ دوانیوں میں مصروف تھے, آج بھی پوری دنیا کو اپنے چنگل میں کر کے اور غلط راہوں پر لگائے ہوئے, ان کو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان پر غضب نازل ہوا, بلک فوج بھی, اور ہم دعا کرتے ہیں اسی سورہ فاتحہ میں کہ اے رب ہم کو ان کے راستے پر مت چلانا کہ جو گمراہ ہو گئے, جن کے پاس عمل تھا, عمل کے لیے انہوں نے دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر لی, رحمانیت اختیار کر لی, شادیوں سے الگ ہو گئے, بیوی بچوں کے جھنڈکوں سے الگ ہو گئے, تجربہ زندگی کو, مجربہ زندگی کو انہوں نے ترجیح دی, اور گرجا گھروں میں جا کر اپنا ڈیرا ڈال دیا, اپنے پانچ پتوں میں جا کر پوری دنیا سے الگ تھلگ ہو گئے, لیکن علم نہیں تھا ان کے پاس, وہ رہنما اصول نہیں تھے جو اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے انجیل میں اس قوم کو دیے تھے, انہوں نے پوری تحریف کر ڈالی انجیل میں, بدل ڈالا رب کائنات کے فرامین کو, رب کائنات کے شاہد کو, رب کائنات کے بتائے ہوئے صراط مستقیم کو, اور رب کی عبادت, رب کی بندگی اس انداز میں کی, اس طریقے پر کی جو طریقہ اللہ رب العالمین نے نبیوں کے ذریعے بتایا نہیں, ہم مومنوں کو ہدایت دی گئی ہر نماز میں اپنے رب سے دعا کیا کرو, رب کی تعریف کرو, الحمدللہ رب العالمین کے ذریعے اس کے رحمان ہونے اور رحیم ہونے, اس کے مغفرت کرنے والے اور رحمت کرنے والے ہونے کا گن گاؤ, اس کی تعریف کرو, اور یہ بھی قرار کرو کہ وہ سارے جہان کا مالک ہے, ہر چیز کا مالک ہے, قیامت کے دن کا وہ مالک ہے, کسی کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی قرار کرو کہ یاک نعبد و یاک نستعین, کہ اے ہمارے رب ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, کسی اور کی عبادت ہم نہیں کرتے, کسی اور کی عبادت کرنا ہم اپنے لیے ناجائز اور حرام سمجھتے ہیں, اور کسی سے غلط طلب کرتے ہیں, کسی کے ساتھ ساتھ صراط مستقیم پر سیدھے راستے پر چلنے کی دعا کرو کہ اہدنا الصراط المستقیم, اے ہمارے رب, اے پوری کائنات کے خالق و مالک, اے یوم جزا کے مالک, اے رحمان و رحیم, تو ہم کو سیدھے راستے پر چلا, سیدھے راستے کی رہنمائی فرما, ان لوگوں کے راستے پر قدر ہمیں مت چلانا جن پر تیرا غضب ہوا, جن پر تو ناراض ہوا, جو تیری ذلت کو مسخرت کے انداز تھے, اور ان کے راستے پر بھی مت چلانا جو گمراہ ہو گئے, جو صحیح راستے سے بھٹک گئے, ہر نماز میں ہم اپنے رب سے یہ بات ضرورت ہے کہ ہم جانے صراط مستقیم ہے کیا, وہ سیدھا راستہ ہے کیا جس پر چلنے کی ہم ہر نماز میں نماز کی
کی ہر رکعت میں رب کائنات سے دعا کرتے ہیں, اپنے معبود برحق سے دعا کرتے ہیں. لوگوں نے مختلف باتیں کہی ہیں, کسی نے کہا کہ یہ صراط مستقیم اسلام ہے, کسی نے کہا کہ صراط مستقیم قرآن ہے, کسی نے کہا کہ صراط مستقیم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, اور آپ کے بعد آپ کے دو سب سے عظیم صحابہ یعنی ابو بکر اور عمر کا طریقہ رہا. لیکن امام ابن قیم رحمہ اللہ نے صراط مستقیم کی ایک تعریف کی ہے, بڑی ہی جامع تعریف. کہتے ہیں کہ القول الجامع فی تفسیر صراط مستقیم هو الکریم الذی نصره اللہ لعباده علی ألسنة رسل. صراط مستقیم وہ راستہ ہے جس کو اللہ رب العالمین نے اپنے رسولوں کے ذریعے اپنے بندوں کے لیے مقرر اور متعین فرمایا. وہ راستہ, وہ طریقہ, وہ منہج اور وہ منہج جو اللہ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے بھیجنے دے اپنے رسولوں کے ذریعے انسانیت کے لیے متعین فرمایا. اور ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ رسولوں کی آخری کڑی کے طور پر اللہ تعالی نے اپنے سب سے محبوب نبی افضل الرسل خاتم النبیین سید ولد آدم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے متعین فرمایا. کہتے ہیں کہ صراط مستقیم وہ راستہ ہے, وہ طریقہ ہے جو اللہ نے اپنے رسولوں کے ذریعے اپنے بندوں کے لیے متعین فرمایا. وجعله موصلا لعبادة الله ولا طريق له سواه. اور اس کو اللہ تعالی نے اپنی عبادت تک پہنچنے کے لیے ذریعہ بنایا, یعنی حقیقی مردوں میں اللہ کی عبادت اسی طریقے کے ذریعے سے ہو سکتی ہے جو اللہ تعالی نے اپنے رسولوں کے ذریعے بھیجا. ولا طریق له سواه, اور انسانیت کے لیے ہدایت یاد لوگوں کے لیے اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ نہیں ہے کہ نبیوں کے طریقوں کو چھوڑ کر, رسولوں کے طریقے کو چھوڑ کر اور خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت و نبوت کے بعد آپ کے طریقے کو چھوڑ کر کوئی اور طریقہ اختیار کیا جائے, کوئی اور راستہ اختیار کیا جائے. اگر کیا گیا تو قرآن میں رب کائنات کا بڑے واضح انداز میں یہ فرمان سن لے کہ وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. کہ جو اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور طریقہ اختیار کرے گا, کوئی اور دین اختیار کرے گا, وہ اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہوگا. اور اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دین اختیار کرنے والا آخرت میں نقصان پانے والا ہوگا, خسارہ پانے والا ہوگا. امام ابن قیم رحمہ اللہ اس صراط مستقیم کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ولا طریق له سوا, انسانیت کے لیے اللہ کا بھیجا ہوا راستہ رسولوں کے ذریعے سے اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں, کوئی اور طریقہ نہیں ہے. وہ ہوا افرادہ بالعبودیت و افراد رسلہ بالطاعۃ. کہتے ہیں اور اس طریقے کا مفہوم یہ ہے جو اللہ نے اپنے رسولوں کے ذریعے سے بھیجا ہے کہ تنہا اللہ رب العالمین کی عبادت کی جائے اور صرف رسولوں کی اطاعت کی جائے. عبادت میں اللہ کو تنہا ماننا اور اطاعت میں رسولوں کی اطاعت کرنا. اسی لیے بعض لوگوں نے کہا ہے کہ جس طریقے سے بعض لوگ صرف اللہ میں مبتلا ہوتے ہیں ایسے ہی بعض لوگ صرف رسالہ میں بھی مبتلا ہوتے ہیں. اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا اللہ کی عبادت کے ساتھ شرک ہے. اور خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں کسی اور کو شریک کرنا جس طریقے سے آپ کی اطاعت لازمی ہے اسی طریقے سے کسی اور کی اطاعت کرنا یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں شرک. کسی اور کو شریک بنانا ہے, چنانچہ
انسانیت کے ہدایت کے لیے, انسانیت کی رہنمائی کے لیے بھیجا ہے. اس کا مفہوم یہ ہے کہ دراصل اللہ رب العالمین کی عبادت کی جائے اور رسولوں کی داد میں کسی کو شریک نہ کیا جائے. آگے فرماتے ہیں وَهُوَ مَطْلُوبُ شَهَادَةِ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ. اللہ کے معبود برحق ہونے کی گواہی اور اس بات کی گواہی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں, ان دونوں گواہیوں کا مطلب اور مفہوم یہی کہ تنہا اللہ کی عبادت کی جائے اور جن چیزوں میں فرمان رسول بالکل واضح ہو, سنت رسول واضح ہو, منہج نبوی واضح ہو, طریقہ نبوی واضح ہو, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول, آپ کا عمل, آپ کا آپ کے عمل اور آپ کے نواہی بالکل واضح ہو, ان میں کسی اور کو شریک نہ کیا جائے. آگے فرماتے ہیں وَلُمْتَتُوا ذَلِكَ رَاقُهُ أَنُّ نُحِبَّهُ أَنْ تُحِبَّهُ بِقَلْبِهَا كُلِّهِ وَقُلُوبِهُ بِجَهْرِ. اور اس کا نقطہ یہ ہے, اس کا مفہوم یہ ہے کہ آپ رب کائنات سے پورے دور پر محبت کریں, پورے دور پر محبت کریں. اسی کو اللہ رب العالمین نے فرمایا لوگ محبت کرتے ہیں اپنے معبودوں سے, اپنے معبودوں کی محبت ان کے دلوں میں بھری ہوتی ہے, لیکن والذین آمنوا اشد حبا للہ, لیکن جو مومن ہوتا ہے, جو مسلمان ہوتا ہے, جس نے کلمہ پڑھا ہوتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, وہ اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے. تو کہتے ہیں کہ مفہوم یہ ہے کہ اللہ کی محبت پورے دور پر دل میں کی جائے اور اپنے اعمال کے ذریعے سے اور اعمال میں محنت اور کوشش کے ذریعے سے رب کائنات کو راضی اور خوش کیا جائے. فلا يكون في قلبك موضع الا معمور بحبه ولا تكون ارادتك الا متعلقه بمرضاته. اور اللہ سے محبت کرنے کا معنی اور مفہوم یہ ہے کہ دل میں ذرہ برابر بھی ایسی جگہ نہ ہو کہ جس میں اللہ کی محبت کے علاوہ کسی اور کی محبت, اور اللہ کی محبت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت شامل ہے. اس بات کو یاد رکھو, ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تین چیزیں ہیں جن کے ذریعے سے آدمی اپنے دل میں اپنے آپ میں ایمان کی چاشنی پائے گا, ایمان کی مٹھاس پائے گا, اور ان تین چیزوں میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول اس کے نزدیک ہر چیز سے زیادہ مقبول ہے. سب سے زیادہ رب کائنات خالق و مالک ہم سب کے پیدا کرنے والے کی محبت اور اس کے بعد خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. صراط مستقیم کا مطلب اور مفہوم یہ ہے کہ آدمی کے دل کا ذرہ برابر بھی حصہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے خالی نہ ہو, لبا لب بھرا ہوا ہو بالکل ویسے ہی جیسے ہم گلاس کو پانی سے بھر دیں کہ اس میں کسی اور ایک دانے کو بھی ڈالنے کی گنجائش نہ ہو. اگر ایک دانہ بھی ڈالا جائے تو گلاس کا پانی چھلک جائے, پانی نکل جائے, پانی گر جائے. بالکل اپنے دل کو اللہ اور رسول کی محبت سے اس طریقے سے معمور کرنے کہ کسی اور کی محبت کے لیے زیادہ برابر کی جگہ نہ ہو. کہتے ہیں کہ یہ ہے کہ دل میں اللہ رب العالمین کی محبت کے لیے کے علاوہ کسی اور کی محبت کی کوئی گنجائش نہ ہو, اور آدمی کا ارادہ اپنے اعمال سے صرف اور صرف رب کائنات کو راضی کرنا اور اس کو خوش کرنا ہو. ھذا هو الهدى ودین الحق وهو معرفة الحق والعمل به وهو معرفة ما بعث الله به رسله والقيام به.
کہتے ہیں یہی دین حق, یہی ہدایت ہے. اسی کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء و رسول کو مبعوث فرمایا ہے. تو یہ ہے مفہوم صراط مستقیم کا, کہ ہم صرف اور صرف اللہ رب العالمین سے محبت کریں, اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں سے محبت کریں, اللہ پر ایمان لائے, اللہ کے رسولوں پر ایمان لائے, خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تفصیلی ایمان لائے, ان دینوں کو مانے, اس دین کو اختیار کرے, اس مرکز کو اختیار کرے, اس طریقہ کو اختیار کرے, جو طریقہ, جو منحج, جو راستہ اللہ رب العالمین نے اپنے انبیاء کے ذریعے اس انسان کو دیا, اس انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل فرمایا, اس کو متعین کیا, اس کے لیے اس کو راضی اور اس کو ضروری قرار دیا, لازمی قرار دیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں, اس آیت پر غور کریں, اس کے معنی اور مفہوم کو سنیں, صراط مستقیم پر قائم رہنے کی ہم اپنے رب سے دعا کرتے ہیں. صراط مستقیم وہ جو اللہ کے نیک بندوں کا راستہ ہوتا ہے, ان لوگوں کا راستہ نہیں, ان لوگوں کا طریقہ نہیں جو اللہ رب العالمین کے بدل کے مستحق ہوئے, جو رب کائنات کے متعین کردہ خطوط اور اصول سے ہٹ گئے, گمراہ ہو گئے, انہوں نے دوسرے طریقے اختیار کیے. ان شاء اللہ اس سلسلے میں آگے بھی گفتگو ہوگی, کیا اللہ رب العالمین نے کتنا کچھ صراط مستقیم کے بارے میں فرمایا ہے. اگر قرآن کی آیات کا مطالعہ کریں تو 30 سے زائد مقامات پر اللہ رب العالمین نے صراط مستقیم کی بات کہی ہے. کیا ہے قرآن کی روشنی میں صراط مستقیم, کیا ہے احادیث رسول کی روشنی میں صراط مستقیم, کون لوگ صراط مستقیم پر قائم ہیں, ان کی صفات کیا ہیں, اور کیسے ہم صراط مستقیم پر تک پہنچ سکتے ہیں. انشاءاللہ اس سلسلے میں آگے گفتگو ہوگی. اللہ رب العالمین ہمیں صراط مستقیم پر قائم اور دائم رکھے. اللہ رب العالمین ہمیں صرف اپنے آپ سے اور اپنے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے ہمارے دلوں کو معمور کر دے. رب العالمین ہمیں قرآن کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے عادل بنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں عبادات اپنے نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. اس بات پر منحصر ہے کہ وہ اپنی بنیادی زندگی میں صراط مستقیم پر کام کرتے ہیں, اس راستے کو اپنائے جو راستہ اللہ رب العالمین کا اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا اور متعین کیا ہوا ہے. وہ راستہ کہ جس کی نسبت اللہ رب العالمین نے اپنی طرف کی اور فرمائی ہے, ارشاد فرمایا الف لام را کتاب انزلناه الیک للناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید. قرآن مجید ایک کتاب ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کی طرف اس کو نازل کیا ہے
لتخرج الناس من الظلمات الى النور تاکہ آپ لوگوں کو اندھیرے اور تاریکی سے روشنی کی طرف نکالیں اور اللہ رب العالمین کے حکم سے اس ذات کے راستے کی طرف لوگوں کو نکالیں اور ان کی رہنمائی کریں جو ذات غالب ہے اور لائق حمد اور لائق تعریف. اسی کو اللہ رب العالمین نے ایک اور آیت میں بڑے واضح انداز میں ارشاد فرمایا انکا لتہدی الی صراط مستقیم صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض. کہ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کو صراط مستقیم بتاتے ہیں, صراط مستقیم کی طرف لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں, یعنی اس راستے کی طرف جو اس اللہ کا راستہ ہے جس کے لیے زمین و آسمان کی ساری چیزیں ہیں. تو وہ راستہ, وہ منہج, وہ طریقہ اور وہ راہ جس پر گامزن رہنے اور برقرار رہنے کے لیے ہم ہر نماز میں اپنے رب سے دعا کرتے ہیں, وہ راستہ وہی ہے جس کا عہد و پیمان اللہ رب العالمین نے ہم سب سے لیا ہے. ارشاد فرمایا الم اعہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبدوا الشیطان انہ لکم عدو مبین. اے آدم کی اولاد, اے انسانوں, کیا میں نے تم سے یہ عہد و پیمان نہیں لیا کہ تم شیطان کی عبادت مت کرنا, شیطان کے نقش قدم پر مت چلنا, شیطان کے بتائے ہوئے راستے کی پیروی مت کرنا؟ کیوں؟ اس لیے انہ لکم عدو مبین, وہ تمہارا کھلا کھلا دشمن ہے اور دشمن کبھی سیدھی راہ نہیں بتاتا, کبھی سیدھا طریقہ نہیں بتاتا, کبھی سیدھا راستہ نہیں بتاتا. اس کے برعکس شیطان کی عبادت کرنے کے بجائے انعبدونی میری عبادت کرنا, ہذا صراط مستقیم, کیونکہ میری عبادت ہی سیدھا راستہ ہے. اللہ کو رب ماننا, اللہ کو معبود برحق ماننا, اللہ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ شریعت اسی نے نازل فرمائی ہے, نبیوں کو اسی نے بھیجا ہے, آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک نبی اور رسول بنا کر اسی نے بھیجا ہے, اس لیے وہی لائق عبادت ہے, وہی رب ہے, اس کا بتایا ہوا راستہ ہی سیدھا راستہ ہے. ان اللہ ربی وربکم فاعبدوا ھذا صراط مستقیم, اللہ میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے, چنانچہ اسی کی عبادت کرو. ھذا صراط مستقیم, یہی سیدھا راستہ. کبھی ہم نے اس راستے کو کھوجنے اور تلاش کرنے کی کوشش کی کہ جس راستے کا ذکر اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن میں
30 سے زائد مرتبہ لیا, 30 سے زائد مرتبہ. ہم مختلف مناہج اختیار کرتے ہیں, مختلف طریقوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, مختلف راہ متعین کر لیتے ہیں, مختلف طور طریقے اختیار کر لیتے ہیں, لیکن وہ طریقہ کیوں نہیں اختیار کرتے جس کی وصیت رب کائنات نے قرآن مجید میں کی؟ سورہ الانعام کی آیت نمبر 153 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. یہی میرا سیدھا راستہ ہے, چنانچہ تم اسی کی پیروی کرو, اسی کی اتباع کرو. ولا تتبعوا السبل, اس کے علاوہ اور دیگر راستوں کی پیروی مت کرو. فتفرقا بكم عن سبيلي, ورنہ وہ راستے وہ مختلف راہیں تم کو اللہ رب العالمین کے طریقے سے بھٹکا دیں گی, کہیں اور لے جائیں گی, کسی اور جگہ تم کو پھینک دیں گی. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تتقون, یہی وہ دین ہے جس کی وصیت تم کو رب کائنات نے کی ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ. ذرا اس آیت کو پڑھیں اور دیکھیں کہ کس چیز کو, کس راستے کو, کس طریقے کو, کس منہج کو, کن اصول کو اور کن ضابطوں کو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہی میرا راستہ ہے, اسی کی تم پیروی کرو, اسی کی تم اتباع کرو. اس کے لیے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس سے پہلے کی دو آیتوں کو پڑھیں, مطالعہ کریں اسی سورہ انعام کی آیت نمبر 151 اور 152 کا. رب کائنات نے وہ طریقہ بتایا, وہ راستہ بتایا, وہ منہج بتایا کہ جس کی اتباع کی پیروی کی پڑھے قرآن مجید اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا. جس صراط مستقیم کی پیروی کی بات کہی گئی, جس کا حکم دیا گیا, اس پر اس صراط مستقیم کی ابتدا اللہ رب العالمین نے کی اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ قل, آپ کہہ دیں اس کی انسانیت سے, ان جنوں انس سے کہ تعالوا آؤ تم, اتلو ما حرم ربكم علیکم, میں تمہاری اوپر ان چیزوں کی تلاوت کروں جن کو تمہارے لیے تمہارے رب نے حرام قرار دیا ہے. اور ان میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کی پیروی مت کرو, کسی اور کی عبادت مت کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو, اس کی ربوبیت میں, اس کی الوہیت میں, اس کے اسماء و صفات میں, اس کے اعمال میں, اس کے افعال میں, اس کی کاریگری میں, اس کی خالقیت میں, اس کی رازداریت میں کسی کو شریک مت کرو. پیدا کرنے والا وہ ہے, بارش برسانے والا وہ ہے, اولاد دینے والا وہ ہے, لوگوں کی پریشانیاں دور کرنے والا وہ ہے, لوگوں کو آرام دینے والا وہ ہے. تو فرمایا کہ آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ تمہارے رب نے تم پر لازم قرار دیا ہے, حرام قرار دیا ہے تمہارے اوپر اس بات کو کہ تم اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ. اور فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, ماں باپ کے ساتھ خوشی سلوک کرو, اچھا برتاؤ کرو. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ, اپنی اولاد کو محتاجی کے ڈر سے قتل مت کرو, محتاجی کے ڈر سے ان کو مت مارو. یہ طریقہ اختیار مت کرو کہ تم اولاد ہو جائے گی, کہاں سے ان کے کھانے کے لیے آئے گا, کہاں سے ان کے رہنے کے لیے آئے گا, کیسے ان کا معیار زندگی بلند ہوگا, کیسے ان کا اسٹیٹس ان کی زندگی کا اور ان کے لائف کا
कैसे ऊंचा होगा ये तुम्हारा काम नहीं। मामिन दाबतिन फिल अर्दी इल्ला अल्लाह रिस्कुहा ويعلم مستقرها ومستودعها جو بھی دمدار ہے اس روئے زمین پر جو بھی دمدار ہے چاہے وہ انسان ہو چاہے وہ جانور ہو چاہے وہ چوپائے ہو چاہے وہ پرندے ہو چاہے وہ زمین پر رہنے والے ہو چاہے وہ پتھروں کے اندر کیڑے مکوڑے ہو وما من دابت الا وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها رب کائنات کی ذمہ ہے سب کی روزی اللہ رب العالمین انسان کو دنیا میں دیکھا ابھی وہ دنیا میں آیا نہیں کہ اللہ رب العالمین نے فرشتے کو بھیج کر اس کی روزی کو دکھا دیا متعین کروا دیا اس کو روزی کیسے ملے گی کتنی ملے گی کن راستوں سے ملے گی کن اصول واجب سے ملے گی اپنی اولاد کو مفتاجی کے ڈر سے قتل مت کرو درگور مت کرو مختلف ذرائع سے دنیا میں ان کو آنے سے مت روکو کیوں اس لیے کہ ہم تم کو بھی روٹی دیتے ہیں ان کو بھی روٹی تمہاری روٹی کہاں سے آتی ہے تم کہاں سے کھاتے ہو تم کہاں سے پہنتے ہو تمہارا معیار زندگی کیسے بلند ہوتا ہے تو روزی دینے والا اللہ رب العالمین محتاجی کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل مت کرو ولا تقربوا الفلاح كما بعد منها وما بطن اور فلاح کے قریب مت جاؤ بدکاریوں کے قریب مت جاؤ برائیوں کے قریب مت جاؤ چاہے زمانی طور پر کوئی برائی ہو یا عملی طور پر کوئی برائی ہو تمہارے تم سے اس کا سوچ کا صدور نہیں ہونا چاہیے تم سے وہ سرزد نہیں ہونا چاہیے ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن کوئی برائی چھپی ہوئی ہو یا ظاہری ہو تم اس کے قریب مت جاؤ ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق اور جس جان کو اللہ رب العالمین نے قتل کرنا حرام قرار دیا ہے اس کو قتل مت کرو لوگوں کی جانیں مت لو لوگوں کے خون مت بہاؤ لوگوں کے خونوں سے اپنے ہاتھوں کو رنگ مت رکھو اور ان چیزوں کو بیان کرنے کے بعد فرمایا ذالکم وصاکم به لعلکم تعقلون ان سب چیزوں کی اپنے کائنات نے تم کو وصیت دی تاکہ تم عقل رکھو عقل والے بنو کہ عبادت صرف رب کی جائے جو رب کی عبادت نہیں کرتا جو اللہ رب العالمین کو معبود حق نہیں مانتا جو اپنی پیشانی رب کے علاوہ کہیں اور نکالا کرتا ہے اس آیت کی روشنی میں وہ سمجھ لے کہ وہ عقل سے پیدل ہے اس کے اندر عقل نہیں جو ماں باپ کے ساتھ احسان نہیں کرتا ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک نہیں کرتا وہ صاحب عقل نہیں جو لوگوں کو قتل کرتا ہے جو لوگوں کے خون بہاتا ہے وہ صاحب عقل نہیں جو خواتین کو برائیاں کرتا ہے جو برائیوں کو انجام دیتا ہے وہ عقل والا نہیں ہے جو اولاد کو قتل کرتا ہے وہ عقل والا نہیں ہے کیوں اس لیے کہ رب کائنات فرماتا ہے ان سب چیزوں کی ان کو وصیت کی گئی کہ رب کو معبود حق مانو ماں باپ کے پاس اس نے سلوک کرو اولاد کو قتل مت کرو برائیوں کے قریب مت جاؤ کسی کو نہ حق قتل مت کرو اس کی وصیت رب نے تم کو کی ہے تاکہ تم عقل رکھو تم اس کے بعد فرمایا ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده اگر کسی کے پاس یتیموں کا مال ہے کسی کے سر سے ماں باپ کا سایہ اٹھ گیا ہے اگر اس کا مال ہے زمین و جائیداد اور کسی کی حفاظت میں وہ ہے تو فرمایا گیا کہ یتیموں کا مال مت کھاؤ یہ ڈر نہ ہو کہ بڑے ہو جائیں گے مال ان کے حوالے کرنا پڑے گا زمین و جائیداد ان کے حوالے کرنی پڑے گی چنانچہ ان کے بڑے ہونے سے پہلے ہی زمین ہڑپ لو مال ختم کر دو مال کھا جاؤ اپنے نام میں کرا لو اپنے نام میں
مختلف طریقوں اور ذرائع سے اس کو لکھا رہی تمہارے لیے جائز اور درست ہے. ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا الكيل والميزان بالقسط. اور فرمایا نہ توڑ پوری کرو, ایسا نہیں کہ لو تو پورا لو اور جب دو تو کم دو. یہ اتنی قبیح برائی ہے جس کو ہم برائی نہیں سمجھتے, جس کو ہم برا نہیں سمجھتے. ناپ اور تول میں کمی ہو جائے ہم اس کا کوئی اعتبار نہیں کرتے, وہ چیز ہم کو بری نہیں لگتی. لیکن یاد رکھیں اللہ رب العالمین نے شعیب علیہ السلام کی قوم کو جو تباہ و برباد کیا, ان کے اندر پائی جانے والی خرابیوں میں سے ایک اہم خرابی اور ان کی بربادی کے اسباب ذرائع اور وسائل میں سے ایک اہم طریقہ اور سبب یہی تھا کہ وہ ناپ اور تول میں کمی کیا کرتے ہیں. فرمایا گیا کہ واوفوا الکیل والمیزان بالقسط, ناپ تول پوری کرو, ناپ تول میں کمی نہ کرو. تھوڑا زیادہ چلا جائے لیکن کم نہ جائے, یہ تمہارے اندر رابطہ ہونا چاہیے, یہ اصول ہونا چاہیے. ولا نکلف نفسا الا وسعها, اور اللہ نے فرمایا کہ یہ سب جو احکامات دیے جا رہے ہیں یہ تمہاری طاقت کے مطابق, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو تمہاری طاقت سے باہر ہو. اس کے بعد فرمایا وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ, اور جب بولو تو سچ بات بولو, سچی بات بولو, جھوٹ کے قریب مت جاؤ. چاہے وہ تمہاری سچی بات تمہارے اپنے رشتے داروں کے اصلاح کی کیوں نہ ہو, تمہارے اپنوں کے اصلاح کی کیوں نہ ہو. ایک حدیث آیت میں اللہ رب العالمین نے بڑے واضح انداز میں فرمایا ہے کہ اے ایمان والو انصاف کے ساتھ گواہی دو, انصاف کے ساتھ گواہی دینے والے بنو. چاہے یہ گواہی تمہارے ماں باپ کے اصلاح کی کیوں نہ ہو, تمہارے رشتے داروں کے اصلاح کی کیوں نہ ہو, تمہارے قریبوں کی اصلاح کی کیوں نہ ہو. تو فرمایا بیتا خود تو فاضلو بدو خان کا فرما, جب دو انصاف کی بات کرو, صحیح بات کہو, درست بات کہو, بے انصافی کے قریب مت جاؤ, ظلم کے قریب مت جاؤ. چاہے یہ بات تمہارے اپنے رشتے داروں کے اصلاح کی کیوں نہ پڑے. اور فرمایا کہ عہد پیمان کو پورا کرو, وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا, عہد کو پورا کرو. جتنا ہے وعدے کرتے ہیں لیکن وعدے کو پورا نہیں کرتے, وعدے کو وفا نہیں کرتے, وعدے کو توڑ دینا, وعدے کی خلاف ورزی کرنا, وعدے کو پورا نہ کرنا, لوگوں سے کیے ہوئے عہد و پیمان کی اہمیت نہ دینا, ہمارے نصیب کوئی اہمیت نہیں. لیکن اللہ رب العالمین نے فرمایا وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا, عہد و پیمان کو پورا. ایک دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا دنیا میں ہو سکتا ہے باتوں کو توڑ دینے کی وجہ سے کوئی تمہاسم سے بات پرس نہ کرے, لیکن ان العہد کان مسئولا, اللہ رب العالمین کے یہاں جو تم عہد و پیمان کرتے ہو رب کائنات کے یہاں تم سے بات پرس ضرور ہوگی. اور وعدے کو پورا نہ کرنا, وعدہ خلافی کرنا, یہ ایک مومن کی شان نہیں, یہ منافق کی شان, یہ منافق کی علامت ہے, یہ منافق کا کام ہے. ایک مومن وعدے کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا. تو فرمایا لعلکم تذکرون, تمہارا رب تم کو ان باتوں کی نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. کہ یتیموں کا مال ناجائز طریقے سے رکھا, وعدے کو پورا کرو, عہد و پیمان پورا کرو, سچی بات بولو, نہ توڑ میں کمی نہ کرو. یہ رب کی وصیتیں ہیں. ان سب چیزوں کے بعد جن دو آیتوں میں اللہ رب العالمین نے ہمیں آپ کو پوری انسانیت کو جو احکام دیے اس کے بعد ہی فرمایا وَأَنَّا هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ, یہی ہے میرا راستہ, یہی ہے سیدھا راستہ, اسی کی اتباع کرو, اسی کی پیروی کرو,
زور سے پڑھو سورہ انعام کی آیات کو اور اس کے بعد مسند احمد کی وہ روایت بھی دیکھو. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدھی رکھی, سیدھی رکھی اور اس کے دائیں اور بائیں طرف آپ نے کچھ لکیریں اور کی اور فرمایا یہی ہے سیدھا راستہ جو اللہ رب العالمین کی طرف لے جاتا ہے, جو جنت کی طرف لے جاتا ہے, جو رب کی عبادت کی طرف لے جاتا ہے. اور فرمایا یہ ادھر ادھر جو راستے ہیں ہر راستے پر شیطان بیٹھا ہوا ہے جو اپنی طرف لوگوں کو بلاتا ہے. اور اس کے بعد صحابی رسول عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ یہ لکیر کھینچنے کے بعد یہ خط کھینچنے کے بعد سیدھا اور ادھر ادھر لکیریں کھینچنے کے بعد اور یہ بات بیان کرنے کے بعد آپ نے قرآن مجید کی یہی آیت پڑھی کہ ان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بینکم عن السبیل. کہ یہی ہے سیدھا راستہ رب کی عبادت کا, ماں باپ کے ساتھ سنے سلوک کرنے کا, اولاد کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا, وعدہ وفا کرنے کا, سچ بولنے کا, یتیموں کا مال ہڑپ نہ کرنے کا, نہ توڑ کو پورا کرنے کا, کسی کو نہ ختم نہ کرنے کا, یہی ہے سیدھا راستہ جس کی وصیت رب کائنات نے کی ہے. اور اسی پر چل کر آدمی جنت تک پہنچ سکتا ہے, وہ راستہ پا سکتا ہے جس کی دعا وہ اللہ رب العالمین سے ہر نماز میں کرتا ہے. اسی کی حکم تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا فرمایا, فاستمسك بالذي اوحي اليك انك على صراط مستقيم. جو وحی آپ کی طرف کی گئی ہے, جو قرآن نازل کیا گیا ہے, قرآن کے جو احکامات نازل کیے گئے ہیں ان کو آپ مضبوطی کے ساتھ پکڑ لیں, مضبوطی کے ساتھ تھام لیں, انہی احکامات پر آپ قائم ہو جائیں. ان علی صراط مستقیم, مضبوطی سے آپ تھام لیں گے صراط مستقیم پر کامل ہو جائیں گے. اور یہ صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک حکم نہیں, پوری انسانیت کو ہے, پوری اولاد آدم کو ہے, پوری امت محمد کو ہے کہ اگر سیدھے راستے پر قائم ہونا چاہتے ہو کہیں اور مت جاؤ, اس وحی کو لازم پکڑ لو جو اللہ رب العالمین نے قرآن کی شکل میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی. اور یہ وہ وحی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بطور فرمان اور بطور افعال آپ سے اس کا ثبوت ہوا, جو کچھ آپ نے فرمایا یا جو کچھ آپ نے عمل کر کے دکھایا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کی عمل آپ کے افعال بھی من جانب اللہ وحی ہے. تو فستم سے بالذی اوحی الیک انک علی صراط مستقیم, اور فرمایا ومن یعتصم باللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم. جو اللہ کے راستے کو تھام لے, رب کے راستے کو مضبوطی سے پکڑ لے, اور رب کا راستہ ما قال الله وقال رسوله صلی اللہ علیہ وسلم, جو اللہ نے فرمایا اور جو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تو فرمایا کہ جو اللہ کے راستے کو مضبوطی سے تھام لے گا فقط ہدیا الی صراط مستقیم, وہ صراط مستقیم کی طرف لے جائے. کون ہے وہ لوگ جو اس صراط مستقیم پر قائم ہے, کن کو ہم اپنائیں, کن کی سیرت پر عمل کریں, کن کے طریقوں کو ہم اپنائیں صراط مستقیم تک پہنچ جائیں گے, کیا راستے ہو سکتے ہیں, کیا ذرائع ہو سکتے ہیں صراط مستقیم تک پہنچنے کے. اس سلسلے میں انشاءاللہ اگر اللہ نے توفیق دی تو آئندہ گفتگو ہوگی. اللہ رب العالمین ہمیں صراط مستقیم پر کام کرنے, اللہ رب العالمین ہمیں شیطانی راستوں سے محفوظ فرمائے, اللہ رب العالمین ہمیں کتاب و سنت کے طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, کتاب و سنت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. رب کائنات جب تک تو ہمیں دنیا میں رکھ صراط مستقیم پر قائم اور گامزن رکھ, اور جب ہماری موت آئے تو صراط مستقیم ہی پر آئے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم.